جو شخص رات میں بیدار ہو اللہ کے رسول فرما اور یہ کہے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. اس کے بعد یہ کہے اللہم اغفر لی یا پھر کوئی اور دعا کرے تو دعا قبول کر لی جاتی ہے, اور اگر وہ وضو کرے اور نماز پڑھے تو اس کی نماز قبول کر لی جاتی ہے.